बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दरूद व सलाम खातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, आपकी, मेरी, सारी उम्मत के मुसलमानों की, आमीन। फिर याद रहे कि मौजूदा दौर में इस दुनिया पर मौजूद मुसलमानों के 4 मशहूर व मारूफ मसालिक हैं, जो हनफी, शाफ़ई, मालिकी और हम्बली के नाम से मौसूम हैं और मसाले के अरबा कहलाते हैं। हनफी मसलक इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नाम से मौसूम है। शाफ़ई मसलक के बानी इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह हैं। मालिकी मसलक के बानी इमाम मालिक रहमहुल्लाह अलैह और हम्बली मसलक के बानी इमाम अहमद बिन हम्बल हैं। इन मसालिक के ये इमाम आइम्मा अरबा कहलाते हैं। दोस्तों, चाहे हमारे इमाम जो भी हैं, लेकिन हमें चारों आइम्मा के मकाम व मर्तबा और उनकी दीन इस्लाम के लिए खिदमत के बारे में मालूम होना चाहिए। इसलिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखना है। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि इस्लामी तारीख में दूसरी सदी के अवाइल से चौथी सदी के निस्फ तक का दौर इज्तिहाद का सुनहरा दौर है। तारीख बताती है कि इज्तिहाद के उफक पर 13 मुज्तहिदीन छाए हुए थे। सुफियान बिन आइनिया रहमहुल्लाह अलैह मक्का में, मालिक बिन अंस रहमतुल्लाह अलैह मदीना में, हसन बसरी रहमहुल्लाह अलैह बसरा में, इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह अलैह और सुफियान सूरी रहमहुल्लाह अलैह कूफा में, इमाम औज़ाई रहमहुल्लाह अलैह शाम में, इमाम शाफ़ई रहमहुल्लाह अलैह और लईस बिन साद रहमहुल्लाह अलैह मिस्र में, इसहाक बिन राहोया निशापुर में, इमाम अबू सोर रहमहुल्लाह, इमाम मोहम्मद, इमाम दाऊद ज़ाहिरी रहमहुल्लाह और इब्ने जरीर तिबरी रहमहुल्लाह बगदाद में मनसब इज्तिहाद पर फाइज थे। लेकिन दोस्तों, वक्त गुजरने के साथ साथ ये तादाद सुकड़कर 4 रह गई और यूं आज के आलम इस्लाम पर नुमायां हुक्मरानी करने वाले मसालिक भी सिर्फ 4 रह गए, जो आइम्मा अरबा के मज़ाहिब कहलाते हैं। ये 4 आइम्मा हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम शाफ़ई रहमहुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमहुल्लाह अलैह और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह हैं। तो चलिए सबसे पहले तज़किरा करते हैं इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का, जिनको इमाम आज़म भी कहा जाता है। आपको बताते चलें कि हज़रत इमाम आज़म का इसमें गरामी नौमान और कुनियत अबू हनीफा है। आप रहमतुल्लाह अलैह की विलादत 80 हिजरी में इराक के कूफा शहर में हुई। आप फारसी नस्ल थे, वालिद का नाम साबित था और आपके दादा नौमान बिन मरज़बान काबिल के अशराफ में बड़ी फ़हम व फरासत के मालिक थे। आपके परदादा मरज़बान फारिस के एक इलाके के हाकिम भी थे। रिवायात में आता है कि आप रहमतुल्लाह अलैह के वालिद हज़रत साबित रहमतुल्लाह अलैह बचपन में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में लाए गए, तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप और आपकी औलाद के लिए बरकत की दुआ फरमाई और दुआ इस तरह कबूल हुई कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जैसी अजीम मुहद्दिस व फ़िक़िया और आबिद व ज़ाहिद शख्सियत पैदा हुई। दोस्तों, रिवायात बताती हैं कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने जिंदगी के इब्तदाई आयाम में ज़रूरी इल्म की तहसील के बाद तजारत शुरू की, लेकिन आपकी जहानत को देखते हुए इल्म हदीस की मारूफ शख्सियत शेख आमर शाबई कूफी, जिन्हें 500 से ज़्यादा असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का शर्फ हासिल है, उन्होंने आपको तजारत छोड़कर मज़ीद इल्मी कमाल हासिल करने का मशवरा दिया। चुनाचे आप रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम शबई रहमहुल्लाह अलैह के मशवरे पर इल्म कलाम, इल्म हदीस और इल्म फ़िक़ह की तरफ तवज्जो फरमाई और ऐसा कमाल पैदा किया कि इल्मी व अमली दुनिया में इमाम आज़म कहलाए। आपने कूफा, बसरा और बगदाद के बेशुमार शयूख से इल्मी इस्तिफ़ादा किया और हसूल इल्म के लिए मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा और शाम के मुतअद्दिद सफ़र किए। फिर दोस्तों, फिर एक ऐसा वक्त आया कि अब्बासी खलीफा अबू जाफर मंसूर ने हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को ओहदा क़ज़ा पेश किया, लेकिन आप रहमतुल्लाह अलैह ने माज़रत चाही तो वो अपने मशवरे पर इसरार करने लगा। चुनाचे आप रहमतुल्लाह अलैह ने सराहतन इनकार कर दिया और कसम खा ली कि वो ये ओहदा कबूल नहीं कर सकते, जिसकी वजह से 146 हिजरी में आप रहमतुल्लाह अलैह को कैद कर दिया गया। इमाम साहब की इल्मी शोहरत की वजह से कैद खाने में भी तालीमी सिलसिला जारी रहा और इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह, जिसे मुहद्दिस व फ़िक़िया ने जेल में ही इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से तालीम हासिल की। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की मकबूलियत से खौफज़दा खलीफा वक्त ने इमाम साहब को जहर दिलवा दिया। जब इमाम साहब को जहर का असर महसूस हुआ तो सजदा किया
اور اسی حالت میں وفات پا گئے۔ تقریباً 50,000 افراد نے نماز جنازہ پڑھی، بغداد کے خیزران قبرستان میں دفن کیے گئے۔ 375 ہجری میں اس قبرستان کے قریب ایک بڑی مسجد جامع امام الاعظم تعمیر کی گئی جو آج بھی موجود ہے۔ قرض 150 ہجری میں صحابہ اور بڑے بڑے تابعین سے روایت کرنے والا ایک عظیم محدث و فقیہ دنیا سے رخصت ہو گیا، اور اس طرح صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے خوف سے قاضی کے عہدے کو قبول نہ کرنے والے نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا تاکہ خلیفہ وقت اپنی مرضی کے مطابق کوئی ایسا فیصلہ نہ کرا سکے جس سے مالک حقیقی ناراض ہوں۔ پیارے دوستو، اہل علم کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعض روایات میں حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں اشارتاً بشارت بیان ہوئی ہے۔ اس حوالے سے مفسر قرآن شیخ جلال الدین سیوطی شافعی مصری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں بخاری و مسلم اور دیگر کتب حدیث میں وارد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اقوال تحریر فرمائے ہیں۔ بخاری کی روایت ہے، اگر ایمان ثریا ستارے کے قریب بھی ہوگا تو اہل فارس میں سے بعض لوگ اس کو حاصل کر لیں گے۔ مسلم کی روایت ہے، اگر ایمان ثریا ستارے کے پاس بھی ہوگا تو اہل فارس میں سے ایک شخص اس میں سے اپنا حصہ حاصل کر لے گا۔ اسی طرح طبرانی کی روایت ہے کہ اگر علم ثریا ستارے پر بھی ہوگا تو اہل فارس میں سے ایک شخص اس کو حاصل کر لے گا۔ یہ اقوال ذکر کرنے کے بعد تحریر فرمایا ہے کہ میں کہتا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ان احادیث میں بشارت دی ہے، اور یہ احادیث امام صاحب کی بشارت و فضیلت کے بارے میں ایسے صریح ہیں کہ ان پر مکمل اعتماد کیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ ان احادیث کی مراد میں اختلاف رائے ہو سکتا ہے، مگر عصر قدیم سے عصر حاضر تک ہر زمانے کے محدثین و فقہاء و علماء کی ایک جماعت نے تحریر کیا ہے کہ ان احادیث سے مراد حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارت کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ یہ بشارت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہی کے بارے میں ہے۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے تابعی ہونے کے بارے میں۔ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ جو فن حدیث کے امام شمار کیے جاتے ہیں، ان سے جب امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق سوال کیا گیا تو انہوں نے فرمایا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے صحابہ کرام کی ایک جماعت کو پایا، اس لیے کہ وہ 80 ہجری میں کوفہ میں پیدا ہوئے۔ وہاں صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین میں سے حضرت عبداللہ بن اوفی موجود تھے، ان کا انتقال اس کے بعد ہوا ہے۔ بصرہ میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ تھے اور ان کا انتقال 90 یا 93 ہجری میں ہوا۔ ابن سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی سند سے بیان کیا ہے کہ اس میں کوئی حرج نہیں کہ کہا جائے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا ہے، اور وہ طبقہ تابعین میں سے ہیں۔ نیز حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے علاوہ بھی اس شہر میں دیگر صحابہ کرام اس وقت حیات تھے۔ اسی طرح شیخ محمد بن یوسف صالحی دمشقی شافعی نے اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے کہ اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس زمانے میں پیدا ہوئے جس میں صحابہ کرام کی کثرت تھی۔ پیارے دوستو، اکثر محدثین میں امام خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ نووی، علامہ ابن حجر، علامہ ذہبی، علامہ زین العابدین سخاوی، حافظ ابو نعیم اصبہانی، امام دارقطنی، حافظ ابن عبد البر اور علامہ ابن جوزی کے نام قابل ذکر ہیں۔ ان کا یہی فیصلہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا ہے۔ پھر دوستو، یاد رہے کہ محدثین و محققین کی تشریح کے مطابق صحابی کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرنا ضروری نہیں ہے، بلکہ دیکھنا بھی کافی ہے۔ اسی طرح تابعیت کا معاملہ بھی ہے کہ تابعی کہلانے کے لیے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرنا ضروری نہیں، بلکہ صحابی کا دیکھنا بھی کافی ہے۔ امام ابو حنیفہ نے تو صحابہ کرام کی ایک جماعت کو دیکھنے کے علاوہ بعض صحابہ کرام خاص کر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے احادیث روایت بھی کی ہیں۔ لہذا معلوم ہوا کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تابعی ہیں، اور آپ کا زمانہ صحابہ، تابعین اور تبع تابعین کا زمانہ ہے، اور یہ وہ زمانہ ہے جس دور کی امانت و دیانت اور تقوی کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم سورہ توبہ آیت نمبر 100 میں فرمایا ہے۔ نیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق یہ بہترین زمانوں میں سے ایک ہے۔
اس کے علاوہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات میں ہی حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق بشارت دی تھی، جیسا کہ بیان کیا جا چکا، جسے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تابعیت اور فضیلت روز روشن کی طرح واضح ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ شہر کوفہ کو فقہاء و محدثین کی بستی بھی کہا جاتا ہے۔ روایات کے مطابق حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد خلافت میں ملک عراق فتح ہونے کے بعد حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کی اجازت سے 17 ہجری میں کوفہ شہر بسایا۔ قبائل عرب میں سے فصحاء کو آباد کیا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جیسے جلیل القدر صحابی کو وہاں بھیجا تاکہ وہ قرآن و سنت کی روشنی میں لوگوں کی رہنمائی فرمائیں۔ صحابہ کرام کے درمیان حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی علمی حیثیت مسلم تھی۔ خود صحابہ کرام بھی مسائل شریعہ میں ان سے رجوع فرماتے تھے۔ ان کے متعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کتب حدیث میں موجود ہیں۔ روایت ہے کہ ابن ام عبد یعنی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے طریق کو لازم پکڑو۔ جو قرآن پاک کو اس انداز میں پڑھنا چاہے جیسا نازل ہوا تھا، تو اس کو چاہیے کہ ابن ام عبد یعنی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی قرات کے مطابق پڑھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں فرمایا کہ وہ علم سے بھرا ہوا ایک ظرف ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد خلافت میں اہل کوفہ کو قرآن و سنت کی تعلیم دی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد خلافت میں جب دارالخلافہ کوفہ منتقل کر دیا گیا تو کوفہ علم کا گہوارہ بن گیا۔ صحابہ کرام اور تابعین عظام کی ایک جماعت، خاص کر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے شاگردوں نے اس بستی کو علم و عمل سے بھر دیا۔ پھر دوستو، آخرکار صحابہ کرام کے درمیان فقیہ کی حیثیت رکھنے والے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا علمی ورثہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مشہور استاد شیخ حماد اور مشہور تابعی شیخ ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ علقمہ رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تک پہنچا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ شیخ حماد رحمۃ اللہ علیہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے بھی سب سے قریب اور معتمد شاگرد ہیں، اور شیخ حماد کی صحبت میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تقریباً 18 سال رہے، اور شیخ حماد رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد کوفہ میں ان کی مسند پر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو ہی بٹھایا گیا، اور یوں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے علمی ورثے کے وارث بنے۔ اسی وجہ سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی روایات اور ان کے فیصلے کو ترجیح دیتے ہیں۔ مثلاً کتب احادیث میں وارد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی روایات کی بنا پر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے نماز میں رکوع سے پہلے اور بعد میں رفع دین نہ کرنے کو سنت قرار دیا ہے۔ پھر دوستو، اب تذکرہ کرتے ہیں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے عہد خلافت میں تدوین حدیث اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے کردار کے حوالے سے۔ یاد رہے کہ خلیفہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے خاص اہتمام سے وقت کے 2 جید محدث شیخ ابو بکر بن الحزم رحمۃ اللہ علیہ اور محمد بن شہاب ظاہری رحمۃ اللہ علیہ کی زیر نگرانی احادیث رسول کو کتابی شکل میں جمع کیا گیا۔ اب تک یہ احادیث منتشر حالتوں میں سینوں میں محفوظ چلی آ رہی تھی۔ اسلامی تاریخ میں انہی 2 محدثین کو حدیث کا مدون اول کہا جاتا ہے۔ روایات بتاتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں عمومی طور پر احادیث لکھنے سے منع فرما دیا تھا تاکہ قرآن و حدیث ایک دوسرے سے مل نہ جائیں۔ البتہ بعض فقہائے صحابہ جنہیں قرآن و حدیث کی عبارتوں کے درمیان فرق معلوم تھا کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں بھی احادیث لکھنے کی محدود اجازت تھی۔ خلفائے راشدین کے عہد میں جب قرآن مجید تدوین کے مختلف مراحل سے گزر کر ایک کتابی شکل میں امت مسلمہ کے ہر فرد کے پاس پہنچ گیا تو ضرورت تھی کہ قرآن مجید کے اصل مفسر اور خاتم النبیین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کو بھی مدون کیا جائے۔ چنانچہ احادیث رسول کا مکمل ذخیرہ جو منتشر اوراق اور زبانوں پر جاری تھا، انتہائی احتیاط کے ساتھ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور خلافت میں مرتب کیا گیا۔
अहादीस नबविया के इस ज़ख़ीरे की सनद में अमूमन 2 रावी थे, एक सहाबी और ताबई। बाज़ अहादीस सिर्फ एक सनद यानी सहाबी से मरवी थी। इन अहादीस के ज़ख़ीरे में ज़ईफ़ या मौजू होने का एहतमाल भी नहीं था। नीज़ ये वो मुबारक दौर था जिसमें अस्मा और रिजाल का इल्म बाज़ाब्ता वजूद में नहीं आया था और ना उसकी ज़रूरत थी, क्योंकि हदीस रसूल बयान करने वाले सहाबाए कराम और ताबईन उज़ाम या फिर तिबा ताबईन हजरात थे, और उनकी अमानत व दयानत और तकवा का जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की सूरह तौबा की आयत नंबर 100 में फरमाया है। फिर दोस्तों, रिवायात बताती हैं कि हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को उन्हीं अहादीस का ज़ख़ीरा मिला था। चुनाचे उन्होंने कुरान मजीद और अहादीस के इस ज़ख़ीरे से इस्तिफ़ादा फरमाकर उम्मत मुसलमा को इस तरह मसाइल शरिया से वाकिफ कराया कि 1300 साल गुजर जाने के बाद भी तकरीबन 75% उम्मत मुसलमा उस पर अमल पैरा है, और 1000 साल से उम्मत मुसलमा की अक्सरियत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तफसीर व तशरीह और वजाहत व बयान पर ही अमल करती चली आ रही है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 2 वास्तों यानी सहाबी और ताबई से मिली हैं, बल्कि बाज़ अहादीस इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने सहाबा किराम से बराह रास्त भी रिवायत की हैं। दोस्तों, याद रहे कि 2 वास्तों से मिली अहादीस को अहादीस सनाई कहा जाता है, जो सनद के एतबार से हदीस की आला किस्म शुमार होती है, और बुखारी और दीगर कुतुबे हदीस में 2 वास्तों की कोई भी हदीस मौजूद नहीं है। 3 वास्तों वाली यानी अहादीस सलासियात बुखारी में सिर्फ 22 हैं। इनमें से 20 अहादीस इमाम बुखारी ने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों से रिवायत की हैं। फिर दोस्तों, याद रहे कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की विलादत 80 हिजरी में उम्वी खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान के दौरे हुकूमत में हुई थी, जिसका इंतकाल 86 हिजरी में हुआ। इसके बाद उसका बेटा वलीद बिन अब्दुल मलिक तख्त नशीन हुआ। 10 साल हुक्मरानी के बाद 96 हिजरी में उसका भी इंतकाल हो गया। फिर उसका भाई सुलेमान बिन अब्दुल मलिक जानशीन बना। 3 साल की हुक्मरानी के बाद 99 हिजरी में यह भी रुखसत हुआ, लेकिन सुलेमान बिन अब्दुल मलिक ने अपनी वफात से कबल हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह को अपना जानशीन मुकर्रर करके ऐसा कारनामा अंजाम दिया जिसको तारीख कभी नहीं भुला सकती। फिर दोस्तों, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह का दौर खिलाफत अगरचे निहायत मुख्तसर रहा, मगर खिलाफत राशिदा का जमाना लोगों को याद आ गया, हत्ता कि रियाया में उनका लक़ब खलीफा खामस यानी 5वां खलीफा करार पाया। रिवायात के मुताबिक हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के दौर खिलाफत में इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 19 या 20 साल थी, और पहले भी जिक्र हो चुका कि हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के कारनामों में एक अहम कारनामा तदवीन हदीस है। यूं तदवीन हदीस का अहम दौर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी आंखों से देखा। इसी तरह इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इस्लामी दौर की 2 बड़ी हुकूमतों बनु उमैया और बनु अब्बास को पाया। कहते हैं खिलाफत बनु उमैया के आखिरी दौर में हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का हुक्मरानों से इख्तलाफ हो गया था, जिसकी वजह से आप मक्का मुकरमा चले गए और वहीं 7 साल रहे। खिलाफत बनु अब्बास के क़याम के बाद आप फिर कूफा तशरीफ ले आए। अब्बासी खलीफा अबू जाफर मंसूर हुकूमत की मजबूती और पायदारी के लिए इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की ताईद व नुसरत चाहता था, जिसके लिए उसने मुल्क का खास ओहदा पेश किया, मगर आपने हुकूमती मामलात में दखल अंदाजी से माजरत चाही, क्योंकि हुक्मरानों के अगराज व मकासद से इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अच्छी तरह वाकिफ थे। इसी वजह से 146 हिजरी में आपको जेल में कैद कर दिया गया था, लेकिन जेल में भी आपकी मकबूलियत में कमी नहीं आई और वहां भी आपने कुरान व हदीस और फिका की तालीम जारी रखी। चुनाचे इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से जेल में ही तालीम हासिल की। हुक्मरानों ने इस पर ही बस नहीं किया, बल्कि रोजाना 20 कोड़ों की सजा भी मुकर्रर की। रिवायत के मुताबिक 150 हिजरी में इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह दारिफानी से दारे बका की तरफ कूच कर गए। कहते हैं इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के आजमाइशी दौर को याद करके रोया करते थे और उनके लिए दुआ रहमत किया करते थे। फिर दोस्तों, अब तज़किरा करते हैं हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के इल्म हदीस के हवाले से। आपको बताते चलें कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से अहादीस की रिवायात कुतुब हदीस में कसरत से ना होने की वजह से बाज़ लोगों ने यह तासुर पेश किया है
کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی علم حدیث میں مہارت کم تھی، حالانکہ غور کریں کہ جس شخص نے صرف 20 سال کی عمر میں علم حدیث پر توجہ دی ہو، جس نے صحابہ، تابعین اور تبع تابعین کا بہترین زمانہ پایا ہو، جس نے صرف 1 یا 2 واسطوں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث سنی ہوں، جس نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جیسے جلیل القدر فقہ صحابی کے شاگردوں سے 18 سال تربیت حاصل کی ہو، جس نے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کا دور خلافت پایا ہو اور تدوین حدیث کا سنہرا دور دیکھا ہو، جس نے کوفہ، بصرہ، بغداد، مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ اور ملک شام کے ایسے اساتذہ سے احادیث پڑھی ہوں جو اپنے زمانے کے بڑے بڑے محدث تھے، جس نے قرآن و حدیث کی روشنی میں ہزاروں مسائل کا استنباط کیا، قرآن و حدیث کی روشنی میں کیے گئے جس کے فیصلے کو تقریباً ہزاروں سال کے عرصے سے زیادہ امت مسلمہ نیز بڑے بڑے علماء و محدثین و مفسرین تسلیم کرتے چلے آئے ہوں، جس نے فقہ کی تدوین میں اہم رول ادا کیا ہو، جو صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا علمی وارث بنا ہو، جس نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جیسے فقہا صحابہ کے شاگردوں سے علمی استفادہ کیا ہو، جس کے تلامذہ بڑے بڑے محدث، فقیہ اور امام وقت بنے ہوں، تو اس کے متعلق ایسا تاثر پیش کرنا صرف اور صرف بغض و عناد اور علم کی کمی کا نتیجہ ہے۔ یہ ایسا ہی ہے کہ کوئی شخص حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق کہے کہ ان کو علم حدیث سے معرفت کم تھی، کیونکہ ان سے گنتی کی چند احادیث کتب حدیث میں مروی ہیں، حالانکہ ان حضرات کا کثرت روایت سے اجتناب دوسرے اسباب کی وجہ سے تھا جس کی تفصیلات کتابوں میں موجود ہیں۔ حقیقت یہی ہے کہ امام ابو حنیفہ فقیہ ہونے کے ساتھ ساتھ عظیم محدث بھی تھے۔ پھر دوستو آپ کو بتاتے چلیں کہ احادیث کی مشہور کتابیں بخاری، مسلم، ترمذی، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ، طبرانی، بیہقی، مسند ابن حبان، مسند احمد بن حنبل وغیرہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے تقریباً 150 سال بعد مدون ہوئی ہیں۔ ان مذکورہ کتابوں کے مصنفین امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی حیات میں موجود ہی نہیں تھے، ان میں سے اکثر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں کے شاگرد ہیں۔ مشہور کتب حدیث کی تصنیف سے قبل ہی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مشہور شاگردوں قاضی ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ اور امام محمد نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی حدیث اور فقہ کے دروس کو کتابی شکل میں مرتب کر دیا تھا، جو آج بھی دستیاب ہے۔ مشہور کتب حدیث میں عموماً 4 یا 5 یا 6 واسطوں سے احادیث ذکر کی گئی ہیں، جبکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس زیادہ تر احادیث صرف 2 واسطوں سے آئی تھیں۔ اس لحاظ سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو جو احادیث ملی ہیں وہ احادیث صحیحہ، مرفوعہ، مشہورہ اور متواترہ کا مقام رکھتی ہیں۔ غرض یہ کہ جن احادیث کی بنیاد پر فقہ حنفی مرتب کیا گیا وہ عموماً سند کے اعتبار سے اعلیٰ درجے کی ہیں۔ دوستو بات کی جائے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اساتذہ کے حوالے سے تو روایات بتاتی ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 4000 مشائخ سے علم حاصل کیا۔ خود امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ میں نے کوفہ و بصرہ کا کوئی ایسا محدث نہیں چھوڑا جس سے میں نے علمی استفادہ نہ کیا ہو۔ پیار دوستو، علامہ شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور و معروف کتاب سیرت النعمان میں لکھا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے درس کا حلقہ اتنا وسیع تھا کہ خلیفہ وقت کی حدود حکومت اس سے زیادہ وسیع نہ تھی۔ سینکڑوں علماء و محدثین نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے علمی استفادہ کیا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جو شخص علم فقہ میں کمال حاصل کرنا چاہے اس کو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے فقہ کا رخ کرنا چاہیے۔ پھر دوستو یاد رہے کہ فقہ حنفی کا یہ خصوصی امتیاز ہے کہ سابقہ حکومتوں خاص کر عباسیہ و عثمانیہ حکومت کا 80% قانون عدالت و فوجداری فقہ حنفی رہا ہے، اور آج بھی بیشتر مسلم ممالک کا قانون عدالت فقہ حنفی پر قائم ہے جو قرآن و حدیث کی روشنی میں بنائے گئے ہیں۔ یاد رہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے دوران درس جو احادیث بیان کی ہیں انہیں شاگردوں نے حدثنا اور اخبرنا وغیرہ الفاظ کے ساتھ جمع کر دیا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے درسی افادات کا نام کتاب الآثار ہے،
जो दूसरी सदी हिजरी में मुरतब हुई। उस जमाने तक किताबों की तालीफ बहुत ज्यादा आम नहीं थी। किताबुल आसार उस दौर की पहली किताब है जिसने बाद के आने वाले मुहद्दिसीन के लिए तरतीब की राहनुमा असूल फराहम किए। प्यारे दोस्तों, रिवायात बताती हैं कि किताब सुन्नत की तालीम और फिक़्ह की तदवीन के साथ इमाम साहब ने ज़ुहद व तक़वा और इबादत में पूरी जिंदगी बसर की। रात का बेशतर हिस्सा अल्लाह ताला के सामने रोने, नफल नमाज पढ़ने और तिलावत कुरान करने में गुजारते थे। इमाम साहब ने इल्म दीन की खिदमत को जरिया मौश नहीं बनाया, बल्कि मौश के लिए रेशम बनाने और रेशमी कपड़े तैयार करने का बड़ा कारखाना था, जो सहाबी रसूल हजरत अमर बिन हारिस के घर में चलता था। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक खुशहाल घराने से था, इसलिए लोगों की खास तौर से अपने शागिर्दों की बहुत मदद किया करते थे। रिवायात के मुताबिक आप रहमतुल्लाह अलैह ने 55 हज अदा किए। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के इंतकाल के बाद आपके शागिर्दों ने हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के कुरान व हदीस व फिक़्ह के दुरूस को किताबी शक्ल देकर उनके इल्म के नफ़े को बहुत आम कर दिया। खासकर जब आपके शागिर्द काजी अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह अब्बासी हुकूमत में काजी उल क़ज़ा के ओहदे पर फाइज हुए, तो उन्होंने कुरान व हदीस की रोशनी में इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के फैसलों से हुकूमती सतह पर आवाम को मुतारिफ करवाया। चुनाचे चंद ही सालों में फ़िक़्ह हनफी दुनिया के कोने कोने में राइज हो गया और इसके बाद यह सिलसिला बराबर जारी रहा, हत्ता कि अब्बासी व उस्मानी हुकूमत में मसलक अबी हनीफा को सरकारी हैसियत दे दी गई। चुनाचे आज 1400 साल गुजर जाने के बाद भी तकरीबन 75% उम्मत मुसलमा इस पर अमल पैरा है और अब तक उम्मत मुसलमा की अक्सरियत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की कुरान व हदीस की तफसीर व तशरीह और वजाहत व बयान पर ही अमल करती चली आ रही है। हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के मुसलमानों की बड़ी अक्सरियत, जो दुनिया में मुस्लिम आबादी का 60% से ज्यादा है, इसी तरह तुर्की और रूस से अलग होने वाले ममालिक नीज अरब ममालिक की एक जमात कुरान व हदीस की रोशनी में इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के ही फैसलों पर अमल पैरा है। प्यारे दोस्तों, ये था तज़किरा हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का। चलिए अब जिक्र करते हैं हजरत इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी के हालात व वाक़यात और आपके मकाम का। दोस्तों, कहते हैं इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह का सिलसिला नसब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब से अब्द मनाफ पर मिल जाता है। आप रहमतुल्लाह अलैह की विलादत के मकाम के मुतालिक मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं कि आपकी पैदाइश यमन में हुई या गजा या अस्कलान में या मदीना में। अलबत्ता इन सब में गालिब कौल ये है कि आप गजा में पैदा हुए, जो अस्कलान यानी मिस्र का एक कस्बा है। आप रहमतुल्लाह अलैह रजब 150 हिजरी बामुताबिक 767 ईस्वी में पैदा हुए। बाप का साया आपकी विलादत से चंद रोज कबल ही उठ चुका था। जहां तक आप रहमतुल्लाह अलैह की तालीम व तरबियत का ताल्लुक है, तो मौलवी नजमुद्दीन साहब अपनी किताब सीरत शाफी में इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की इब्तदाई तालीम के हवाले से लिखते हैं कि जिस वक्त इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 2 बरस को पहुंची और उनकी मुद्दत रज़ा खत्म हो गई, उस वक्त उनकी वालिदा उनको अस्कलान से हिजाज ले गई और अपने कबीले अज़द में सकूनत इख्तियार की। 10 साल की उम्र तक उन्होंने वहीं अपने ननियाल में नशो नुमा पाई और वहीं तहसील इल्म शुरू की। चूंकि इमाम साहब के मामू आसूदा हाल थे, इसलिए 10 साल की उम्र तक उनका जमाना तालिब इल्मी निहायत बेफिक्री और आराम से बसर हुआ। गो किसी तारीख से इस अमर का सबूत नहीं मिलता कि उन्होंने किस उम्र में तहसील इल्म शुरू की, मगर इतना यकीनी तौर पर साबित है कि उन्होंने 7 बरस की उम्र में कुरान मजीद और 10 साल की उम्र में मौता इमाम मालिक हिफ्ज कर लिया था। फिर दोस्तों, रिवायात बताती हैं कि तकमील हिफ्ज के बाद आपने बाकायदा तालीम का आगाज किया। कहते हैं आपने कम उम्री में ही मस्जिद हराम जाना शुरू कर दिया था, जहां उस वक्त के बड़े बड़े उलमा के दुरूस हुआ करते थे। वहां आप दरसे हदीस और दरसे फिक़्ह के लिए कई उलमा की खिदमत में हाजिर होते और फैज हासिल करते। रिवायात के मुताबिक हिफ्ज कुरान के बाद आपको अहादीस मुबारका याद करने से दिलचस्पी हुई। चूंकि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की मौता इमाम मालिक हर जगह आम हो चुकी थी, आप रहमतुल्लाह अलैह ने 10 साल की उम्र में उसे याद कर लिया था। आप मस्जिद हराम जाकर उलमा की महाफिल में बैठा करते और अहादीस मसाइल याद किया करते थे। चूंकि इब्तिदा में कागज व कलम नहीं था, तो हड्डियों पर लिखकर महफूज कर लेते और जब लिखी हुई चीजें काफी तादाद में हो जाती तो एक मटके में डालकर महफूज कर लेते।
इस तरह आपके पास कई मटके जमा हो गए। यह सिलसिला लगभग 7 साल की उम्र से लेकर 15 साल की उम्र तक जारी रहा। इस दौरान आपने अपने तमाम असातिज़ा का एतमाद हासिल कर लिया, बल्कि आपके फ़िक़ह के उस्ताद इमाम मुस्लिम बिन खालिद ज़ंजी रहमहुल्लाह अलैह इस कदर मुतासिर हुए कि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह को सिर्फ 15 साल की उम्र में फतवा देने की इजाज़त दे दी गई। इसी हवाले से मोहम्मद अबू ज़हरा ने अपनी किताब आसार इमाम शाफ़ी में किताब आदाब शाफ़ी से इमाम मुस्लिम बिन खालिद ज़ंजी रहमतुल्लाह अलैह का कौल नकल किया है, ए अब्दुल्ला, तुम फतवा दे सकते हो, ये जिम्मेदारी तुम्हें सजदी है। प्यारे दोस्तों, इतनी कम उम्र में ऐसा कमाल हकीकत में खुदादाद ही था, क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात ने आप रहमतुल्लाह ताला अलैह से अपने दीन का काम लेना था। कहते हैं इसी दौरान और इसी उम्र में आप रहमतुल्लाह अलैह को अरबी अदब से दिलचस्पी पैदा हुई और आपने किताब सुन्नत को सही तौर पर समझने के लिए सही और फसीह जुबान पर अबूर हासिल करने के लिए कोशिशें शुरू कर दी। आप अरबी अदब व तारीख, सकाफत व तहजीब और शेर व शायरी से वाकफियत हासिल करने के लिए कबीला हजील की एक शाख जो मक्का के जनूब मशरिक के अतराफ में आबाद थी वहां जाते। ये सिलसिला तकरीबन 20 साल की उम्र तक चलता रहा। यूं तहसील उलूम के साथ उसमें भी दिलचस्पी रही। दोस्तों, आपको बताते चलें कि इस बात पर इख्तलाफ पाया जाता है कि आप रहमतुल्लाह अलैह की उम्र कबीला हजील में रहने तक 18 साल थी या 20 साल, लेकिन गालिब राय यही है कि आप रहमतुल्लाह अलैह 18 बरस के थे तो कबीला हजील से मदीना में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुए। चूंकि इमाम मुस्लिम बिन खालिद ज़ंजी रहमतुल्लाह अलैह की मजलिस में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र बार बार हुआ करता था, इस बिना पर आप रहमतुल्लाह अलैह को इमाम मालिक से हदीस सुनने का शौक पैदा हुआ। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में जाने से पहले आपने 2 काम किए। पहला तो ये कि पहले तो आपने मौता इमाम मालिक को जुबानी याद कर लिया। दूसरा ये कि अमीर मक्का से खतूत लिखवाए और मदीना पहुंचकर वाली मदीना को पेश किए। फिर दोस्तों, रिवायात बताती हैं कि वाली मदीना इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के साथ इमाम मालिक की खिदमत में हाजिर हुए। जैसा कि किताब हयात इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह में मुसन्निफ लिखते हैं, जब इमाम शाफी इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से मिले तो अपने उस्ताद की चिट्ठी पेश की। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने चिट्ठी पढ़कर फेंक दी और गुस्से से फरमाया कि क्या सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इल्म चिट्ठियों की सिफारिश पर पढ़ना चाहिए? ये तो मुतलक सादिक पर मौकूफ है और तलब सादिक ही इसकी सिफारिश है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने अपना शौक और बेकरारी पेश की तो मोहब्बत से पूछा, तुम्हारा नाम? आपने जवाब दिया, मैं बिन इद्रीस। तो फरमाया, अल्लाह से डरते रहो, तुम्हारी बड़ी शान होने वाली है। फिर इमाम मालिक ने कहा, ठीक है, तुम कल आना और अपने साथ ऐसे आदमी को लाना जो तुम्हारे लिए मौता पढ़े। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि मैं खुद इसकी क़िरात करूंगा। चुनाचे मैं इमाम साहब के हल्का दरस में शामिल होकर मौता जुबानी पढ़ता था और किताब मेरे हाथ में होती थी। बाज़ औक़ात इमाम साहब की हैबत से पढ़ना बंद कर देता था तो पढ़ने की फरमाइश करते थे। इसी तरह मैंने चंद दिनों में मौता पढ़ ली। दोस्तों, रिवायात बताती हैं कि आप रहमतुल्लाह अलैह इमाम साहब की वफात तक मदीना में मुकीम रहे। इमाम मालिक की वफात के बाद आप रहमतुल्लाह अलैह मक्का वापस तशरीफ ले आए और यहां आपको फिक्र मुआश दामनगीर हुई। चुनाचे सोचा कि अब कोई ऐसा काम करना चाहिए जिससे खाना पीना मुयस्सर हो सके और ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी की जा सके। इस हवाले से किताब हयात इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह में मुसन्निफ लिखते हैं, इत्तफाक की बात उसी ज़माने में वाली यमन हिजाज में आया। बाज़ कुरैशियों ने उससे शाफी रहमतुल्लाह अलैह की सिफारिश की, चुनाचे वो उन्हें अपने साथ ले गया। इस वाक़े को बयान करते हुए शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि उस वक्त मेरी वालिदा के पास इतने रुपए भी नहीं थे कि मैं सरो सामान सफ़र बहम पहुंचा सकता। जब मैं यमन पहुंचा तो मैंने बाकायदा काम शुरू कर दिया और वाली की तरफ से अमूर सरंजाम देने लगा। शाफी रहमतुल्लाह अलैह के इस अमल ने उनके मवाहिब और इख्तियारात, ज़कावत, फरासत, इल्म वुस्सत, नज़र और आला हिम्मती को और ज्यादा उजागर कर दिया। लेकिन दोस्तों, रिवायात बताती हैं कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने जिम्मेदारी ज्यादा अरसा नहीं संभाली, क्योंकि जब आप मक्का वापस आए तो आलिम बिन याहिया रहमतुल्लाह अलैह ने आपकी सरकारी जिम्मेदारी को देखकर नापसंदीदगी का इजहार किया। आप रहमतुल्लाह अलैह के असातिज़ा ने आपको ये मशवरा दिया कि अपनी जिंदगी इल्म के लिए वक्फ कर दो, जिस पर इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह को
اپنی حقیقی قدر و قیمت کا احساس ہوا اور خود کو دین کے لیے پورے طور پر وقف کرنے کا فیصلہ کر لیا، اور یوں آپ رحمت اللہ علیہ نے بغداد کا سفر کیا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے لیے بغداد کا سفر ایک معجزہ ہی تھا۔ یہ دور چونکہ عباسیوں کا تھا تو اس دور میں علوی تحریک سر اٹھا رہی تھی، جس پر عباسیوں نے ان کا سر کچلنے کا فیصلہ کیا۔ ہارون الرشید نے حکم دیا کہ ان تمام شرپسندوں کو زنجیروں میں جکڑ کر لایا جائے۔ والی یمن چونکہ ایک ظالم شخص تھا اور امام شافعی حق پسند آپ کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا تھا، والی یمن کو آپ کے خلاف سازش کا موقع مل گیا اور آپ کا نام ان شرپسندوں کے ساتھ ہارون الرشید کو بتا دیا۔ اس طرح امام شافعی رحمت اللہ علیہ کو بے قصور گرفتار کر لیا گیا، لیکن جب دربار میں آئے تو بادشاہ آپ کو دیکھ کر بہت متاثر ہوا اور آپ کو بڑی شان و شوکت کے ساتھ محل سے رخصت کیا۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا یہ سفر مجبوری کے تحت ہوا، لیکن آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس سفر سے خوب فائدہ اٹھایا، اپنے اندر اجتہادی شان پیدا کی، علماء عراق کی تصنیفات کا بغور مطالعہ کیا، بلکہ یہ کہا جائے تو بیجا نہ ہوگا کہ ان کی پوری فقہ کو اول تا آخر اپنے ذہن میں محفوظ کر لیا۔ یہاں آپ کی ملاقات امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے مشہور امام محمد بن الحسن سے ہوئی۔ دوران قیام آپ نے امام محمد بن الحسن سے خوب علمی استفادہ کیا۔ کہتے ہیں اس وقت آپ کی عمر 30 سے 34 سال تھی۔ پھر دوستو، امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا دوسرا اہم سفر بھی عراق کا ہی سفر ہے۔ کتاب حیات امام شافعی میں مصنف لکھتے ہیں کہ 195 ہجری میں امام شافعی رحمت اللہ علیہ دوسری مرتبہ بغداد تشریف لائے۔ اس وقت آپ کی آمد طالب علمی کی حیثیت سے نہ تھی، بلکہ اس وقت آپ رحمت اللہ علیہ کا آفتاب شہرت بغداد کے آسمان پر نمودار ہو چکا تھا، اور آپ کے مخالف و موافق سب کی زبانیں آپ کے فضل و کمال کے ذکر سے تر تھیں۔ امام صاحب اس مرتبہ بغداد میں 2 سال رہے۔ اس عرصے میں آئمہ اور جلیل القدر فقہاء و محدثین سے لے کر عام طالبان علم تک سب پروانوں کی طرح آپ کے گرد جمع رہتے اور آپ کے منبع علم سے سیراب ہوتے۔ اس قیام کے دوران امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے قدیم اقوال پر مشتمل اپنے کتاب الحجہ تصنیف کی، جس کے چاروں رواہ امام محمد بن حنبل، ابو ثور، زعفرانی اور قرابیسی رحمت اللہ علیہ اجمعین امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے جلیل القدر شاگرد ہیں۔ دوستو، جہاں تک مصر میں قیام کی بات ہے کہ یاقوت نے امام صاحب کے مصر جانے کے سبب یہ بیان کیا ہے کہ عباس بن عبداللہ والی مصر نے ان کے ساتھ رہنے کی درخواست کی تھی، لیکن صرف یہی ایک سبب نہیں تھا، بلکہ ان کو مصر جانے کا شوق اس سے بہت پہلے سے تھا، جس سے ان کے اشعار بھرے ہوئے ہیں۔ در حقیقت سفر مصر اصلی مقصد اپنے مذہب کی ترویج و اشاعت تھا۔ حجاز و عراق میں ان کو اس مقصد میں خاطر خواہ کامیابی حاصل ہو چکی تھی۔ اب انہوں نے ایک نئے میدان کی تلاش میں مصر کا رخ کیا۔ چنانچہ ربی کا بیان ہے کہ مجھ سے امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے اہل مصر کے بارے میں دریافت کیا تو میں نے عرض کیا وہاں 2 مسالک کے لوگ پائے جاتے ہیں، مالکی اور حنفی، اور یہ دونوں اپنے اپنے آئمہ کے قول کے پیروکار ہیں۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا کہ میں انشاءاللہ مصر جاؤں گا اور ان کے سامنے ایسی چیز پیش کروں گا کہ وہ دونوں مسالک کو چھوڑ دیں گے۔ ربی کا کہنا ہے کہ واللہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ مصر آئے تو انہوں نے اپنی یہ بات سچ کر دکھائی، اور بقول حضرت عبدالوہاب شورانی رحمت اللہ علیہ بہت سے علماء نے اپنے قدیم مسالک سے رجوع کر کے مسلک شافعی قبول کر لیا۔ پھر دوستو، یہ تھا مختصر تذکرہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے سفروں کے حوالے سے۔ اب بات کرتے ہیں آپ رحمہ اللہ علیہ کی علمی خدمات کی۔ تو آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی تصنیفات سے 113 کتابیں ہیں۔ ابن زولاق کا قول ہے کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی تصانیف سے اصول دین میں 14 جلدیں اور فروع میں 100 سے زائد جلدیں ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی کتب کی ایک لمبی فہرست ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی کتب میں ایک مشہور کتاب الرسالہ ہے۔ آپ نے یہ کتاب بچپن میں لکھی، جو کہ آپ کی مشہور اور معروف کتاب ہے۔ بہت سے تذکرہ نگاروں نے الرسالہ کو اصول فقہ کی سب سے پہلی تصنیف قرار دیا ہے۔ الرسالہ عبد الرحمن بن مہدی کی فرمائش پر لکھی گئی۔ کہتے ہیں امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے اس کتاب کی تصنیف 2 بار کی۔ دوسری تصنیف چونکہ اصلاح شدہ تھی
तो उस नुस्खे का नाम अर्रिसालतुल जदीदा रखा गया। दोस्तों, याद रहे कि अर्रिसाला इस्लामियात के ज़ख़ीरे में संगे मील की हैसियत रखता है। इस किताब के मज़ामीन में मानी कुरान, शराइत, हदीस, इजमा की हुज्जियत, नासख़ व मनसूख शामिल हैं। अर्रिसाला के अलावा किताबुल इमाम शाफ़ी के मज़हब जदीद की अहम तसनीफ़ है। यह किताब 15 जिल्दों पर मुश्तमिल है और इसमें शामिल रसाइल की तादाद मजमूई तौर पर 150 है। इस किताब को रिवायत आप रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द रबी बिन सुलेमान मुरादी और जाफरानी ने किया है। मेरे दोस्तों, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का सबसे बड़ा कारनामा असूल फ़िक़ह की इजाद है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ सिर्फ फ़िक़ह का लफ्ज़ तरीक़ मौजूद था। इसके असूल व ज़वाबित मुतय्यन करने का सेहरा इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के सर है। फ़न की शक्ल में सबसे पहले आप रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी बुनियाद रखी। रिवायात के मुताबिक इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने 204 हिजरी जुमे की रात मिस्र में वफ़ात पाई और उस वक्त आप रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 54 साल की थी। आप रहमतुल्लाह अलैह का जनाजा अमीर मिस्र ने पढ़ाया और जबल मक्तम के करीब कराफा सुगरा में दफन किए गए। प्यारे दोस्तों, आपने इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी और खिदमात का तज़किरा मुलाहिज़ा फरमाया। अब जिक्र करते हैं हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का, जिनका मसलक मालिकी मसलक कहलाता है। आप रहमतुल्लाह अलैह का नाम इमाम मालिक बिन अनस है। कुनियत अबू अब्दुल्ला थी। लक़ब इमाम दारुल हिजरा था। वालिद का नाम अनस है। कहते हैं इमाम मालिक के परदादा अबू आमिर अनस बिन अमर जलीलुल कदर सहाबी थे। ग़ज़वा बदर के सिवा तमाम मशाहिद में शरीक हुए। बुजुर्गों का वतन यमन था। सबसे पहले आपके परदादा अबू आमिर ही ने मदीनत नबवी में सकूनत इख्तियार की। चूँकि आप यमन के शाही ख़ानदान हमीर की शाख असबाह से ताल्लुक़ रखते थे, इसी वजह से इमाम मालिक असबाही कहलाते हैं। फिर दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैह की 93 हिजरी में विलादत हुई। आपकी जाए पैदाइश मदीनतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आपने जब आंख खोली तो मदीना मुनव्वरा में इब्न शहाब ज़ाहरी, याह्या बिन सईद अंसारी, ज़ैद बिन असलम, रबिया और अबू जना वगैरह ताबईन और तिबा ताबईन के इल्म व फजल का आफताब चमक रहा था। रिवायात के मुताबिक आप रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान मजीद की क़िराअत व सनद मदीना मुनव्वरा के इमाम उल क़ुरा नाफ़े बिन अब्दुर्रहमान से हासिल की। दीगर उलूम की ख्वाहिशात के जज्बात गैर मामूली तौर पर वदीयत थे। ज़माना तालिब इल्मी में आपके पास सरमाया कुछ न था। मकान की छत तोड़कर उसकी कड़ियों को फरोख्त करके भी कुतुब वगैरह खरीदी थी। इसके बाद दौलत का दरवाज़ा खुल गया। आप रहमतुल्लाह अलैह का हाफिज़ा निहायत आला दर्जे का था। फरमाते थे कि जिस चीज़ को मैंने महफूज कर लिया उसको फिर कभी नहीं भूला। यार दोस्तों, रिवायात बताती हैं कि आप रहमतुल्लाह अलैह के असातिज़ा में ज़्यादातर मदीना के बुजुर्गान दीन शामिल हैं। इमाम ज़रकानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं आपने 900 से ज़्यादा मशाइख से इल्म हासिल किया। दोस्तों, जहाँ तक बात है आप रहमतुल्लाह अलैह के इल्म व फजल की, तो आपके इल्म व फजल की शहादत मासिरीन व तलामज़ा वगैरह ने अपने अपने अल्फाज में दी है। याह्या बिन मोइन और याह्या बिन सईदुल क़तान रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम मालिक के बारे में फरमाया आप अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस हैं। अब्दुर्रहमान बिन महदी का कौल है रुए ज़मीन पर इमाम मालिक से बढ़कर हदीस नबी का कोई अमानतदार नहीं। सुफियान सौरी इमाम हदीस हैं, इमाम सुन्नत नहीं, और औज़ाई इमाम सुन्नत हैं, इमाम हदीस नहीं, और इमाम मालिक दोनों के जामे। इसी तरह इमाम आज़म फरमाते हैं मैंने इमाम मालिक से ज़्यादा जल्द और सही जवाब देने वाला और अच्छी परख वाला नहीं देखा। और इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ताबईन के बाद इमाम मालिक मखलूक खुदा की हुज्जत थे और इल्म 3 आदमियों में दायर है, मालिक बिन अनस, सुफियान बिन आइनिया, लईस बिन साद। फिर दोस्तों, इन अक़वाल से मालूम होता है कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह अमल व फजल के किस मकाम पर फाइज थे। रिवायत है कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि अगर किसी की हदीस जुबानी याद करना चाहे तो किसकी करे? फरमाया मालिक बिन अनस की। रिवायात में आता है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया करीब है कि लोग ऊंटों पर सवार होकर आएंगे और आलिम मदीना से बढ़कर कोई आलिम ना पाएंगे। इस रिवायत के बारे में इमाम अब्दुल रज़ाक और इमाम सुफियान बिन आइनिया ने फरमाया इस हदीस के मुसद्दाक इमाम मालिक हैं। मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से आप रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बशारत फरमाई गई थी। बात की जाए आप रहमतुल्लाह अलैह के इश्क रसूल की, तो आपकी शख्सियत इश्क रिसालत से मामूर थी। मदीना के जर्रा जर्रा से उन्हें प्यार था।
اس مقدس شہر کی سرزمین پر کبھی کسی سواری پر نہ بیٹھے، اس خیال سے کہ کبھی اس جگہ حضور پیادہ چلے ہوں۔ درس حدیث کا نہایت اہتمام فرماتے، غسل کر کے عمدہ اور صاف لباس زیب تن کرتے، پھر خوشبو لگا کر مسند درس پر بیٹھ جاتے اور اسی طرح بیٹھے رہتے تھے۔ پھر دوستو، معروف واقعہ ہے کہ ایک دفعہ دوران درس بچھو انہیں پہم ڈنگ لگاتا رہا، مگر اس پیکر عشق و محبت کے جسم میں کوئی اضطراب نہیں آیا۔ پورے انہماک و استغراق کے ساتھ اپنے محبوب کی دلکش روایات اور دل نشیں احادیث بیان کرتے رہے۔ جب تک درس جاری رہتا، انگیٹھی میں عود اور لوبان ڈالا جاتا رہتا۔ روایات بتاتی ہیں کہ امام مالک کا مسلک تھا کہ طلاق کے مکروہ واقع نہیں ہوتی۔ ان کے زمانے کے حاکم نے اس مسئلے میں اختلاف کیا اور ان کو زد و کوب کیا، اونٹ پر سوار کر کے شہر میں گشت بھی کرایا، لیکن آپ اس حال میں بھی بلند آواز سے یہی کہتے جاتے تھے، جو شخص مجھے جانتا ہے اور جو نہیں جانتا ہے وہ جان لے کہ میں مالک بن انس اصبہی ہوں، اور میرا مسلک یہ ہے کہ طلاق مکرہ واقع نہیں ہوتی۔ جعفر بن سلیمان تک جب یہ خبر پہنچی تو اس نے حکم دیا کہ اونٹ سے اتار لیا جائے۔ بعض نے قصہ یوں بیان کیا ہے کہ جعفر بن سلیمان والی مدینہ سے کسی نے شکایت کر دی کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ آپ لوگوں کی بیعت کو صحیح نہیں سمجھتے۔ اس پر اس کو غصہ آیا اور آپ کو بلوا کر کوڑے لگوائے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کو کھینچا گیا اور دونوں ہاتھوں کو مونڈھوں سے اتروا دیا۔ ان چیزوں سے آپ رحمت اللہ علیہ کی عزت و وقت اور شہرت زیادہ ہی ہوئی۔ پھر دوستو، ذرا آپ کے حلم و بردباری کا اندازہ لگائیں۔ کہتے ہیں خلیفہ منصور جب حج کے لیے حرمین حاضر ہوا، اس نے جعفر سے امام مالک کا قصاص لینا چاہا، مگر آپ نے روک دیا اور فرمایا، واللہ جب مجھ پر کوڑا پڑتا تھا میں اس کو اسی وقت حلال اور جائز کر دیتا تھا کہ اس کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قرابت ہے۔ دوستو، جہاں تک بات ہے آپ رحمت اللہ علیہ کے وصال کی، تو یحییٰ بن یحییٰ مسمودی بیان کرتے ہیں کہ جب امام مالک کا مرض و وصال طویل ہوا اور وقت آخر آ پہنچا تو مدینہ منورہ اور دوسرے شہروں سے علماء و فضلاء آپ کے مکان میں جمع ہو گئے تاکہ امام مالک کی آخری ملاقات سے فیض یاب ہوں۔ میں بار بار امام صاحب کے پاس جاتا اور سلام عرض کرتا تھا کہ اس آخری وقت میں امام کی نظر مجھ پر پڑ جائے اور وہ نظر میری سعادت اخروی کا سبب بن جائے۔ میں اسی کیفیت میں تھا کہ امام صاحب نے آنکھیں کھولی اور ہماری طرف متوجہ ہو کر فرمایا، اللہ تعالیٰ کا شکر جس نے ہم کو کبھی ہنسایا اور کبھی رلایا، اس کے حکم سے زندہ رہے اور اسی کے حکم سے جان دیتے ہیں۔ اس کے بعد فرمایا، موت آ گئی، خدا تعالیٰ سے ملاقات کا وقت قریب ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ حاضرین نے عرض کیا، اس وقت آپ کے باطن کا کیا حال ہے؟ فرمایا، میں اس وقت اولیاء اللہ کی مجلس کی وجہ سے بہت خوش ہوں، کیونکہ میں اہل علم کو اولیاء اللہ شمار کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کو حضرات انبیاء علیہ السلام کے بعد علماء سے زیادہ کوئی شخص پسند نہیں۔ نیز اس لیے بھی خوش ہوں کہ میری تمام زندگی علم کی تحصیل اور اس کی تعلیم میں گزری، اور میں اس سلسلے میں اپنی تمام مسائی کو مستجاب اور مشکور گمان کرتا ہوں، اس لیے کہ تمام فرائض اور سنن اور ان کے ثواب کی تفصیلات ہم کو زبان رسالت سے معلوم ہوئی۔ مثلا حج کا اتنا ثواب ہے اور زکوٰۃ کا اتنا، اور ان تمام معلومات کو سوائے حدیث کے طالب علم کے اور کوئی شخص نہیں جان سکتا، اور یہی علم اصل میں نبوت کی میراث ہے۔ یحییٰ بن یحییٰ مسمودی کہتے ہیں، اس کے بعد امام مالک نے حضرت ربیعہ کی روایت بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ میں نے اب تک یہ روایت نہیں بیان کی ہے۔ حضرت ربیعہ فرماتے ہیں کہ قسم خدا، کسی شخص کو نماز کے مسائل بتلانا روئے زمین کی تمام دولت و صدقہ کرنے سے بہتر ہے، اور کسی شخص کی دینی الجھن دور کر دینا 100 حج کرنے سے افضل ہے۔ اور ابن شہاب زہری کی روایات سے بتلایا کہ کسی شخص کو دینی مشورہ دینا 100 غزوات میں جہاد کرنے سے بہتر ہے۔ اس گفتگو کے بعد امام مالک رحمت اللہ علیہ نے کوئی بات نہیں کی اور اپنی جان آفرین کے سپرد کر دی۔ پھر دوستو، یہ تھی شان آپ رحمت اللہ علیہ کی کہ آخر وقت میں بھی حدیث روایت فرمائی۔ روایات کے مطابق 11 یا 14 ربیع الاول 179 ہجری کو آپ نے مدینہ طیبہ میں وصال فرمایا اور جنت البقیع میں مدفون ہوئے۔ دوستو، حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کا تذکرہ آپ نے ملاحظہ فرمایا۔ اس سے پہلے کہ ہم امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا ذکر مبارک کریں، مختصراً آپ کو موطا امام مالک کے بارے میں بتاتے ہیں۔ یاد رہے کہ آپ رحمت اللہ علیہ نے متعدد کتب تصنیف فرمائی، لیکن موطا آپ کی مشہور ترین کتاب ہے،
جو کتب خانہ اسلام کی فقہی ترتیب پر دوسری کتاب سمجھی جاتی ہے، اس کی تالیف و ترتیب مدینہ طیبہ ہی میں ہوئی، کیونکہ آپ کا قیام ہمیشہ مدینہ منورہ ہی میں رہا۔ روایات بتاتی ہیں کہ آپ رحمت اللہ علیہ نے حج بھی صرف ایک مرتبہ ہی کیا، باقی پوری حیات مبارکہ مدینہ میں ہی گزار دی۔ کہا جاتا ہے امام مالک نے 1,00,000 احادیث میں سے موطا کا انتخاب کیا۔ پہلے اس میں 10,000 احادیث جمع کی تھیں، پھر مسلسل غور کرتے رہے، یہاں تک کہ اس میں 600 احادیث باقی رہ گئی۔ پھر دوستو چلیے اب تذکرہ کرتے ہیں امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا، جو کہ ائمہ اربعہ میں چوتھے امام ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا نام احمد، کنیت ابو عبداللہ اور والد کا نام محمد ہے۔ آپ کے والد محمد بن حنبل مرو سے بغداد آ کر اقامت پذیر ہوئے اور آپ کی ولادت ماہ ربیع الاول 164 ہجری میں بغداد میں ہوئی۔ ابتدائی تعلیم کے بعد سب سے پہلے امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضری دیا کرتے تھے، لیکن بعد میں علم حدیث کی طرف توجہ کی اور 15 سال کی عمر میں احادیث کا سماع کرنے کے لیے بغداد کے مشہور شیخ حیثم کی خدمت میں حاضری دی۔ اسی سال امام عبداللہ بن مبارک بغداد میں تشریف لائے۔ امام احمد کو ان کا علم ہوا تو ان کی مجلس میں پہنچے۔ وہاں پہنچ کر معلوم ہوا کہ وہ طرطوس جا چکے ہیں۔ اس کے بعد وہ بغداد واپس نہیں آئے اور 2 سال بعد ان کا وہیں وصال ہو گیا۔ امام حیثم کی وفات کے بعد آپ رحمت اللہ علیہ نے بغداد کے علاوہ دوسرے شہروں کا رخ کیا۔ مکہ معظمہ، مدینہ منورہ، کوفہ، بصرہ، شام، یمن اور جزیرے کے مشائخ وقت سے سماع حدیث کیا۔ جہاں تک آپ رحمت اللہ علیہ کے اساتذہ کی بات ہے تو آپ نے علم حدیث جن اساتذہ سے حاصل کیا ان میں بشر بن مفصل، اسماعیل بن علیہ، سفیان بن عبینہ، جرید بن عبد المجید، یحییٰ بن سعید الفتان، ابو داؤد طیالسی، عبداللہ بن نمیر، عبد الرزاق علی بن عیاش، ابراہیم بن سعد، عبادہ بن عباد اور یحییٰ بن زائرہ وغیرہ شامل ہیں۔ دوستو بتایا جاتا ہے کہ آپ کا زمانہ درس و تدریس نہایت ابتلاء و آزمائش کا دور ہے، مگر کوئی چیز بھی میدان تدریس میں آپ کا راستہ نہ روک سکی۔ آپ کے تلامذہ اور مستضیفین کی فہرست نہایت طویل ہے، جس میں چند معروف نام یہ ہیں: امام بخاری، امام مسلم، امام ابو داؤد، اسود بن عامر، شازان ابن مہدی۔ پھر دوستو تاریخ بتاتی ہے کہ 212 ہجری ائمہ مسلمین کے لیے انتہائی صبر آزما سال تھا۔ اسی سال عباسی خلفاء میں سے ایک خلیفہ مامون الرشید نے خلق قرآن کے مکروہ عقیدے کا اظہار کیا اور علماء معتزلہ کی معاونت سے اس عقیدے کو پھیلاتا رہا۔ 217 ہجری میں اس نے بغداد میں اپنے نائب اسحاق بن ابراہیم معتزلی کو لکھا کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کو مجعول قرار دیا، اور جو مجعول ہو وہ مخلوق ہے، لہذا جو شخص قدم قرآن کا عقیدہ رکھتا ہے اس کا عقیدہ قرآن مجید کی نص صریح کا انکار ہے۔ تم بغداد کے تمام علماء اور مقتدر لوگوں کو جمع کرو اور ان پر یہ عقیدہ پیش کرو، جو مان لے اس کو امان دو اور جو نہ مانے اس کے جوابات لکھ کر مجھے بھیج دو۔ بہت سے سرکردہ لوگ اس فتنے میں مبتلا ہو گئے اور کتنے ہی لوگوں نے جان بچانے کی خاطر خلق قرآن کا عقیدہ قبول کر لیا۔ امام احمد بن حنبل سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا، میں اس کے سوا اور کچھ نہیں کہتا کہ قرآن اللہ کا کلام ہے۔ قاضی اسحاق بن ابراہیم نے یہ جواب مامون الرشید کو لکھ کر بھیجا۔ مامون رشید نے جواب لکھا، جو شخص عقیدہ خلق قرآن سے موافقت نہ کرے اس کو درس اور افتاء سے روک دو۔ دوستو کہتے ہیں کچھ عرصے بعد مامون رشید نے قاضی بغداد کو لکھا، جو لوگ عقیدہ خلق قرآن سے موافقت نہ کریں ان کو قید کر کے فوج کے حوالے کر دو۔ اگر خلق قرآن کا اقرار کر لیں تو ٹھیک، ورنہ ان کو قتل کر دیا جائے۔ روایات بتاتی ہیں کہ اس دھمکی سے مرعوب ہو کر احمد بن حنبل، محمد بن نوح اور قواریری کے سوا بغداد کے تمام علماء نے خلق قرآن کا اقرار کر لیا۔ قاضی کے حکم سے امام احمد وغیرہ کو قید کر کے مامون کی طرف بھجوا دیا گیا، لیکن اس سے پہلے کہ مامون ان مردان خدا پر تلوار اٹھاتا، خالق حقیقی کی تلوار نے خود اس کا کام تمام کر دیا۔ اس حوالے سے امام احمد کے شاگرد احمد بن غسان کہتے ہیں کہ خلیفہ کے حکم پر مجھے اور امام احمد بن حنبل کو گرفتار کر کے اس کے پاس لے جایا جا رہا تھا۔ راستے میں امام احمد بن حنبل کو یہ خبر پہنچی کہ خلیفہ مامون الرشید نے قسم کھائی ہے کہ اگر احمد بن حنبل نے خلق قرآن کا قول نہ کیا
تو وہ ان کو اور ان کے شاگرد کو مار مار کر ہلاک کر دے گا۔ اس وقت امام احمد نے آسمان کی طرف سر اٹھا کر کہا، اے اللہ، آج اس فاجر کو یہاں تک جرت ہو گئی ہے کہ یہ تیرے اولیاء کو للکارتا ہے۔ اگر تیرا قرآن غیر مخلوق ہے تو تو ہم سے اس مشقت کو دور فرما۔ ابھی رات کا 1/3 حصہ بھی نہیں گزرا تھا کہ سپاہی دوڑتے ہوئے آئے اور کہا، اے ابو عبداللہ، تم واقعی سچے ہو اور قرآن غیر مخلوق ہے۔ قسم با خدا، خلیفہ ہلاک ہو گیا۔ پھر 218 ہجری میں مامون رشید ہلاک ہوا اور اس کا بھائی معتصم باللہ بن ہارون رشید تخت حکومت پر قابض ہوا۔ مامون کی طرح معتصم بھی اعتزال کا حامی تھا۔ اس نے حکومت سنبھالنے کے بعد عقیدہ اعتزال کی ترویج کی۔ پہلے مختلف ہیلوں سے امام احمد کو اعتزال کی طرف مائل کرنے کی کوشش کرتا رہا۔ بالآخر 220 ہجری میں اس نے امام احمد بن حنبل کو دربار خلافت میں طلب کیا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب امام احمد کی عمر 56 سال کی ہو چکی تھی، شباب رخصت ہو چکا تھا اور ان کا جسم بڑھاپے کی سرحد میں داخل اور کمزور ہو چکا تھا، لیکن اعصاب فولاد کی طرح مضبوط اور قوت ارادی چٹان سے کہیں زیادہ راسخ تھی۔ خلیفہ کے سامنے ایک طویل مناظرہ ہوا۔ امام احمد کا بنیادی نقطہ یہ تھا کہ قرآن کلام اللہ ہے اور اللہ تعالیٰ کی صفت ہے۔ اگر یہ حادث ہو تو اللہ تعالیٰ کی ذات محل حوادث بن جائے گی اور یہ محال ہے۔ خلیفہ سے امام احمد کی اس دلیل کا کوئی جواب نہ بن سکا۔ بالآخر معتزلی قاضی اور اس کے حواری معتزل علماء نے کہا کہ ہم فتویٰ دیتے ہیں کہ اس شخص کا خون آپ پر مباح ہے، آپ اس کو قتل کر دیں۔ خلیفہ نے جلاد کو بلایا اور اسے کہا کہ احمد بن حنبل کے جسم پر کوڑے مارو۔ ایک جلاد جب کوڑے مارتے مارتے شل ہو جاتا تو دوسرا جلاد آ جاتا۔ اس طرح بار بار جلاد بدلتے رہے اور امام احمد بن حنبل صبر و استقامت سے کوڑے کھاتے رہے۔ دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ اس فتنے میں 4 علماء ثابت قدم رہے اور آپ سب کے سب سردار ہیں۔ کہتے ہیں امام احمد بن حنبل کو جب کوڑے مارے جا رہے تھے تو اسی اثناء میں ضرب شدید کی وجہ سے آپ کا عذار بن ٹوٹ گیا۔ قریب تھا کہ بے ستری ہو جاتی۔ آپ نے اللہ سے دعا کی، یا اللہ، تو خوب جانتا ہے اگر میں حق پر ہوں تو میری پردہ پوشی فرما۔ فوراً آپ کا پاجامہ اپنی جگہ رک گیا۔ روایات بتاتی ہیں کہ آپ رحمت اللہ علیہ جب دارالخلافت سے اسحاق بن ابراہیم معتزلی کے مکان پر لائے گئے تو آپ روزہ دار تھے۔ کمزوری بہت تھی، لہذا کھانے کے لیے ستو وغیرہ لائے گئے، لیکن آپ نے روزہ مکمل فرمایا۔ ظہر کی نماز وہیں ادا فرمائی۔ قاضی ابن سما نے کہا ہے، آپ رحمت اللہ علیہ نے نماز خون آلود جسم کپڑوں میں پڑھ لی۔ فرمایا حضرت عمر نے بھی اسی حالت میں نماز پڑھی تھی۔ یہ سن کر قاضی صاحب خاموش ہو گئے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ رحمت اللہ علیہ کے علم و فضل، زہد و تقوی اور ابتلاء و امتحان میں استقامت پر ان کے زمانے کے اکابر اور متدقین نے بے پناہ خراج تحسین پیش کیا ہے۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے 200 ماہرین علم سے استفادہ کیا، لیکن ان میں امام احمد کے مثل کوئی نہ تھا۔ وہ کبھی عام دنیاوی کلام نہیں کرتے تھے، جب گفتگو کرتے تو موضوع سخن کوئی علمی مسئلہ ہی ہوتا۔ اسی طرح حافظ ابو زرع رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں، امام احمد علم و فن میں اپنا ثانی نہیں رکھتے تھے۔ ابو عبداللہ سجستانی بیان کرتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ خواب میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوا۔ پوچھا، حضور ہم اس زمانے میں کس کی اقتدا کریں؟ فرمایا، احمد بن حنبل کی۔ امام مزنی کہتے ہیں، آپ کی ذات خلفائے راشدین کی اسوہ حسنہ کا نمونہ تھی۔ پیارے دوستو، آپ رحمت اللہ علیہ کے زہد و تقوی کی متعدد مثالیں گزری ہیں۔ شان استغنا کا یہ عالم تھا کہ آپ کے استاد امام عبدالرزاق نے کچھ رقم آپ کی ناداری کے زمانے میں بھیجی تو آپ کے غیور ضمیر نے لینا گوارا نہ کی اور خود محنت و مشقت کر کے اپنی ضرورت پوری فرمائی۔ روایات میں آتا ہے کہ حسن بن عبدالعزیز کو 1,00,000 دینار وراثت سے ملے۔ اس نے ان میں سے 3,000 دینار آپ کی خدمت میں پیش کیے اور عرض کیا کہ یہ مال حلال ہے، آپ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے عیال پر خرچ کریں، لیکن آپ نے یہ کہہ کر دینار واپس فرما دیے کہ مجھے ان کی ضرورت ہے۔ عشق رسول کا یہ عالم تھا کہ محبت رسول سے قلب و سینہ معمور تھا۔ آپ کے صاحبزادے عبداللہ بیان کرتے ہیں کہ آپ کے پاس حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک موئی مبارک تھا۔ اس مقدس بال کو ہونٹوں پر رکھ کر چومتے اور کبھی آنکھوں سے لگاتے، جب کبھی بیمار ہوتے اس کو پانی میں ڈال کر اس کا غسالہ پیتے، جس سے شفا حاصل ہوتی۔ آپ رحمت اللہ علیہ مستجاب الدعوات تھے۔
लोग कसरत से दुआ के लिए आपकी खिदमत में हाजिर होते और आप रहमतुल्लाह अलैह खूबसूरती से टाल भी देते थे। अली बिन हरारा का बयान है कि मैं अपनी अपाहज माँ के लिए दुआ कराने हाजिर हुआ। फरमाया, हम खुद दुआ के मोहताज हैं, उनसे कहना हमारे लिए दुआ करें। मैं घर वापसी आया तो देखा वालिदा घर में ठीक ठाक चल फिर रही थी। फिर दोस्तों, जहां तक बात है आप रहमतुल्लाह अलैह के विसाल की, तो आप इब्तला व आजमाइश के बाद 21 साल तक जिंदा रहे, खल्के खुदा को फैज़ पहुंचाते रहे, कोड़ों की तकलीफ आखिर उम्र तक महसूस करते थे, लेकिन इबारत और रियाजत में मुस्तकीम और दर्स व तदरीस में हमतन मसरूफ रहे। रिवायात के मुताबिक 12 रबीउल अव्वल 241 हिजरी बरोज जुमा आपने विसाल फरमाया। ये मोतसम के बेटे वासक बिल्ला का जमाना था। मोहम्मद बिन ताहिर ने अपनी दरबान के हाथ कफन के लिए मुख्तलिफ चीजें भेजी और कहा, यह खलीफा की तरफ से समझो कि अगर वो खुद यहाँ होता तो ये चीजें भेजता। आप रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादों ने कहा, आपकी हयात ज़ाहिरी में खलीफा ने आपकी नापसंदीदा चीजों से आपको माजूर रखा था, लिहाजा हम कभी ये कफन नहीं लेंगे और आपको इन कपड़ों में कफन दिया गया जो आपकी बांदी ने बुन कर तैयार किया था। बेशुमार लोग नमाज जनाजा में हाजिर हुए, कई मरतबा नमाज जनाजा हुई। लोगों की भीड़ में खलीफा का नायब भी आम लोगों की तरह हाजिर रहा। उसके हुक्म से तादाद का अंदाजा किया गया तो 10 लाख से 20 लाख तक की रिवायतें मनकूल हैं। कहते हैं इस कसरत और मकबूलियत से मुतासिर होकर 20,000 यहूदो नसारा और मजूस ने इस्लाम कबूल किया। अब्दुल वहाब वराक कहते हैं जाहलियत और इस्लाम में कभी किसी के जनाजे पर इतने लोग जमा नहीं हुए जितने आप रहमतुल्लाह अलैह के जनाजे में थे। फिर दोस्तों, इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने जिस तरह खिदमत दीन अंजाम दी और इम्तिहान में सब्र इस्तकामत से काम लिया, उस पर अल्लाह ताला ने उन्हें बेहद इनाम व इकराम से नवाजा। हशीश बिन वर्द कहते हैं कि मैं ख्वाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से मुशर्रफ हुआ। मैंने पूछा, हजूर अहमद बिन हंबल का क्या हाल है? फरमाया, अनकरीब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाते हैं, उनसे पूछना। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएं तो मैंने पूछा, ऐ अल्लाह के नबी, अहमद बिन हंबल का क्या हाल है? फरमाया, उन्हें ऐशो राहत और तंगी व तकलीफ में क्या गया, लेकिन हर हाल में उनको सिद्दीक पाया गया, बस उनको सिद्दीकीन के साथ लाहक कर दिया गया। इसी तरह मरोजी कहते हैं, मैंने विसाल के बाद इमाम अहमद बिन हंबल को ख्वाब में देखा। उन्होंने सब्ज रंग के 2 हुल्ले पहने हुए थे और पैरों में चमकते हुए 2 नालैन थे, जिनके तस्मे सब्ज जमुर्द के थे और सर पर जवाहिर से मुरस्सा एक ताज था और वो बड़े नाज से चल रहे थे। मैंने पूछा, ए अब्दुल्ला, ये कैसी चाल है? फरमाया, ये जन्नत के खदाम की चाल है। फिर मैंने पूछा, ए अल्लाह के हबीब, यह आपके सर पर ताज कैसा है? फरमाया, अल्लाह ताला ने मुझे बख्श दिया और मुझे अपनी जन्नत में दाखिल कर लिया, मेरे सर पर ताज रखा और अपना दीदार मुझ पर मुबाह कर दिया और फरमाया, ए अहमद, ये तेरे कलामुल्लाह को गैर मखलूक कहने का सिला है। दोस्तों, आपने आइम्मा अरबा के चारों आइम्मा का ईमान अफरोज तज़किरा मुलाहिजा किया। ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। आज की वीडियो के मुतालिक अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। मुझे अपनी यादों, बातों और दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।